अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अदनान रऊफ़ राजपूत है। पाकिस्तान ट्रैवलिंग पैशन से मेरा ताल्लुक़ है और हमारे चैनल पे आपको ट्रैवलिंग की वीडियोस और सोशल इश्यूज़ पे बातचीत मिलेगी। ये एक फैमिली चैनल है। आज 5 अक्टूबर के हिसाब से टीचर डे और ये एक बड़ा मेरा फेवरेट टॉपिक है, क्योंकि आज जिस जगह मैं बैठा हूँ इसके पीछे भी मेरे उस्ताज़ा कराम का हाथ है। वक्तन फ़वक्तन उन्होंने निखारा और आज किसी काबिल बना दिया। आप में से अक्सर बहुत सारे लोग होंगे जो आज के दिन भी कई जगह मीटिंग में, कॉन्फ्रेंसेस में, फ़्लाइटों में मसरूफ़ होंगे, तो थोड़ा सा वक्त निकाल के अपने किसी टीचर को अप्रिशिएट कर लें, उनको मैसेज कर लें। इस मैसेज से वो ज़िंदा हो जाएंगे, इस मैसेज से वो खुश हो जाएंगे। हो सके तो कुछ गिफ्ट भिजवा दीजिए। टीचर असल में है क्या? अल्लाह ताला ने इंसान को अपना नायब बनाया और उस नायब में उसने दर्जात रखे हैं। एक माँ बाप जो बच्चे के साथ उसके पैदा होने से लेकर उसके मरने तक उसके वो गाइडर होते हैं। और उसके बाद दूसरा मरहला उस्तादों का है, चाहे वो आपको स्कूल में टीचर की सूरत में पढ़ाती हैं या सेकेंडरी क्लासेस में सरों की सूरत में पढ़ाते हैं या कॉलेज में प्रोफेसर्स की सूरत में पढ़ाते हैं। इन सब लोगों का अगर रोल देखा जाए तो हर वक्त ये होता है कि आपको इल्म देना, निखारना, आपकी गलतियों को सही करना और आपके मिजाज के मुताबिक आपको उस तरीके से बात समझाना। पहले ये इस बात पे गौर किया जाए कि टीचर का जो सिलसिला था, एक उस्ताद का हमारे माशरे में, उसको बहुत इज्जत दी जाती थी। आज भी इज्जत है, लेकिन इज्जत जो है ना खाली रह गई। इज्जत हमारी सिर्फ उस वक्त रह जाती है जब कभी हमारा टीचर से आमना सामना हो जाता है, हम झुक के मिल लेते हैं। लेकिन अगर कुछ साल पहले चले जाए तो उस्ताज़ा कराम की इज़्ज़त का ये था कि शागिर्द तो शागिर्द, शागिर्द के घर वाले भी, तमाम लोग अपने जो टीचर्स थे, उनके बच्चों को पढ़ाने वाले, उनको हर तरह से उनको बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती थी। शादी ब्याह में बहुत इज़्ज़त दी जाती थी। उनके साथ मशवरे किए जाते थे, उनके साथ बच्चों के करियर के हवाले से बातचीत की जाती थी। उस वक्त घर में शादी ब्याह कोई और मौके हो तो उनसे मशवरे लिए जाते थे। तो टीचर बेचारा क्या है, आप सोचें, वो भी हमारी तरह एक आम इंसान ही है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको इस उस्ताद का लफ्ज़, उसका ओहदा लगाते साथ उसने उसको इल्म का एक फैज़ान बना दिया, जिससे हर वक्त एक रोशनी बहती है, रोशनी निकलती है और उससे लोग मुनव्वर होते जाते हैं। कई बच्चे जो उनके हाथ से पढ़कर आज बड़े बड़े ओहदों पे चले गए और वो वही हैं। लेकिन मैं उस्ताज़ा कराम से ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि आप कभी दिल छोटा नहीं करें। आपके लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा अजर रखा। अगर मुल्क पाकिस्तान में आपको हुकूमत पाकिस्तान उस तरह एंटरटेन नहीं करती जिस तरह आपका हक है, माशरा कई जगह आपके साथ ज़्यादती कर जाता है। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इस बात पे कि आप इस बात पे यकीन रखें कि जो ओहदा और जो प्रोफेशन आपका है, इस पर कभी मायूस ना हो सकता है कि कभी माशी तंगी की वजह से और कई जगह पीछे रह जाने की वजह से आपके बच्चे, आपके रिश्तेदार या कई जगह आपको महसूस हुआ कि आप कुछ कम रह गए। ऐसा नहीं है। माली जो है वो माली रहता है, लेकिन उसके हाथ से कई पौधे लगते हैं, कई दरख्त लगते हैं जो कई लोगों को छाँव देते हैं, कई लोगों को फल देते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि जिसने वो पौधा लगाया वो उस दरख्त का फल भी खाए। तो ये आप इस बात पे उम्मीद रखें, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को बहुत नवाजेगा। मैं अपनी ज़िंदगी की तरफ कभी झांकता हूँ तो एक दौर में लोगों को इस बात पर यकीन नहीं था कि अदनान भाई आप मैट्रिक भी कर लेंगे। मेरी शरारतें और मेरा स्पोर्ट्स की तरफ ध्यान बहुत ज़्यादा था। तो लेकिन मैं इस वीडियो के तवस्सुल से जो हमारे टीचर साहिबान जिन्होंने ज़िंदगी भर हमारे साथ मेहनत की, उसमें मोहतरम रियाज साहब मरहूम थे जो इंडिया से आए हुए थे और वो बहुत अच्छी अंग्रेज़ी में बात करते थे और हमें बड़ा गुस्सा आता था कि यार हमें आती नहीं और ये बोलते हैं। तो वो कहते थे कि वक्त आएगा कि आपको समझ आ जाएगी। फिर हमीद साकिब साहब थे, ये CSS पास किए हुए थे और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में थे और किराए के मकान में रहते थे। और बच्चों को एक कोचिंग सेंटर खोला हुआ था, प्राइम कोचिंग सेंटर।
اس کے اندر کئی بچے ایسے تھے جو ضرورت مند ہوتے تھے، وہ ان کو فری پڑھاتے تھے، اور اگر کوچنگ سینٹر سے بھی کوئی نہیں پڑھ پایا اور اس کی کسی کام کی مجبوری سے، تو لوگ ان کے گھر میں جا کے ان سے پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ اس کے بعد میری زندگی میں ڈپٹی پریزیڈنٹ ایوب خان ISSB صاحب آئے، اور ایوب خان صاحب، اور انہوں نے آپ سمجھے ایک شیطان کو انسان بنایا۔ اتنے بڑے بڑے بال رکھ کے میں ان کے پاس گیا تھا، تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ بھائی جس کام کو تم کرنے آئے ہو وہ کیا ہے؟ تو میں اس کو صحیح ایکسپلین نہیں کر پایا۔ صرف انہوں نے اس بات پر مجھے اس اکیڈمی میں داخلہ دیا کہ جتنی مرتبہ میں نے تمہیں بلایا ہے، میں نے دروازے پہ لکھا ہوا ہے کلین یور شوز بیفور انٹر۔ تم نے وہ پڑھا اور تم نے ہر بار جوتے صاف کیے اور اندر آئے۔ اس کے اندر ہے کہ تمہارے اندر اوبیڈینٹ ایٹیٹیوڈ ہے۔ یہ میں اس بیاہ پہ تمہیں یہاں رکھ رہا ہوں۔ اور اس کے بعد انہوں نے نکھار کی، اور میں بعد میں اس اکیڈمی کا آپ سمجھیں کہ مین آف دا منتھ، وہاں ہمارا ایک عہدہ تھا، وہ ملتا تھا ہمیں خطاب، اور جو بچہ اس بہترین ٹائی، اس کی ڈریسنگ اچھی ہوگی، اس کی کٹنگ اچھی ہوگی، اس کے نمبر زیادہ آئیں گے، تو الحمدللہ میں کئی مرتبہ وہاں پر مین آف دا منتھ کا میں نے ایوارڈ بھی لیا۔ اچھا، اس کے بعد میجر رشید صاحب کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ میجر رشید ستارہ امتیاز ہے، لاہور میں فورسز کے لیے اکیڈمی تھی، اس میں انہوں نے بہت زیادہ کھینچا تانی کی اور دکھار کیا۔ تو اس کے بعد یونیورسٹی سے پہلے ایک ادارہ تھا پاک سوئس، اس میں ندیم گوہر صاحب تھے۔ ندیم گوہر صاحب نے اس میں میکینیکل پڑھاتے تھے ہمیں، تو انہوں نے بہت زیادہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ نکھار پیدا کیا۔ اس کے بعد بائی لک میں ماس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں میرے دوست بھی میرے استاد ہیں، اس میں فاروق کامرانی میرے ساتھ ہیں، اور انہوں نے بہت پیار محبت سے میری آہستہ آہستہ جھاڑ جھنکار کی۔ ذیشان الرب جعفری صاحب جو ہے میرے ساتھ، میرے دوست ہیں، انہوں نے کی۔ اسی میں مجھے ایک عظیم شخصیت سے ملاقات ہوئی، علی عصمت عابدی صاحب۔ انہوں نے بہت کی کہ اپنے لیاقت نیشنل کے ایڈمن ڈائریکٹر تھے اس دور کے، اور وہ اپنے گیسٹ ہاؤس میں پڑھاتے تھے، ہمیں ہر جگہ پڑھاتے تھے۔ اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو اتنا زیادہ یونیورسٹی سے نہیں پڑھا جتنا ان سے پڑھا۔ میرے دوست عمران مسعود، یہ مجھے ڈانٹ لگا لگا کے مجھے پڑھاتے تھے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ یہ تمام وہ لوگ تھے کہ جو کلاس ختم ہونے کے بعد جو ہے نا وقتی طور پر پڑھاتے تھے۔ یونیورسٹی میں انعام باری صاحب، یہ ہماری بڑی معزز شخصیت رہی۔ ڈاکٹر شاہدہ قاضی ماس کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے بہت کیا۔ میڈم سمینہ قریشی، انہوں نے بڑے پیار محبت سے، ان کا ایک الگ انداز تھا، اس انداز سے انہوں نے پڑھایا، اور ایک الگ جو آپ کے اندر کی ایک پہچان تھی وہ کرائی۔ اور بہت سارے نثار زبیری صاحب، ان کا بہت الگ انداز تھا۔ میں نے اتنی جامعہ پڑھائی میں نے شاید کسی سے نہیں کی جتنا نثار زبیری صاحب کی کلاس میں جو ہم نے پڑھا۔ تو یہ تمام، اور اس جیسے بہت سارے استاد کرام، میرے اپنے باس جن کے پاس میں نے جاب کی، انہوں نے کاروباری معاملات مجھے سکھائے، نعمان سہگل صاحب۔ اور اس کے علاوہ وقتاً فوقتاً مجھے ملتے رہے لوگ، ہمارے پھوپھی صاحب بھائی تھے، انہوں نے ہمیں سکھایا بہت زیادہ چیزیں۔ تو یہ سب میں ان کو استاد گردانتا ہوں، مطلب جو آپ کے دوست ہیں، یہ بات تھوڑی سی عجیب لگے گی آپ کو، اور یہ سب لوگ آپ کو سکھاتے ہیں۔ جو آدمی حضرت علی کا قول ہے کہ کوئی ایک لفظ آپ کو سکھایا تو اس لفظ کا استاد ہے۔ تو میرے نزدیک یہ سارے لوگ میرے بہت مہربان ہیں جنہوں نے وقتاً فوقتاً مجھے بہت سکھایا، اور میں بڑا خوش قسمت ہوں کہ میرے ان لاز میں زیادہ تر لوگ جو ہے نا اس نوبل پروفیشن سے وابستہ ہیں۔ میری تمام خالائیں، جو خالہ ساس ہیں میری، وہ ساری ٹیچرز ہیں، اور اس میں سے کچھ ریٹائر ہو گئی ہیں، کچھ ابھی ماشاءاللہ پڑھا رہی ہیں، اور میں بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں ان کے حوالے سے کہ وہ لوگ اتنے نوبل پروفیشن سے ہیں اور بڑے دل لگا کے پڑھاتے ہیں، اور ان کے ہاتھ سے بھی کئی اسٹوڈنٹ ہیں۔ اور ابھی ریسنٹلی ان کو اپنا ایک اسٹوڈنٹ ملا جو ڈاکٹریٹ پوزیشن پہ، بڑی ہائی پوزیشن پہ تھا۔ جب وہ چیک اپ کرانے گئی تو وہ ڈاکٹر ان کے ملا، اور ان کے خاص انداز سے اس نے ان کو چھیڑا بھی، تو اور ملاقات کی، ان کو بھی بڑی خوشی ہوئی کہ ہمارے پڑھائے ہوئے بچے ماشاءاللہ بہت اعلیٰ اعلیٰ پوسٹوں پہ ہیں۔ تو پروردگار ہمارے تمام اساتذہ کرام کو عزت دے اور صحت یابی دے، اور ان کی اگلی منزلوں میں انہیں اتنا دے کہ اس دنیا میں جس چیز کی بھی کمی ان کی رہ گئی وہ پروردگار اپنی طرف سے پورا کرے۔
آپ سب تمام اساتذہ کرام جنہوں نے ہمیں پڑھایا، جنہوں نے انڈائریکٹ ڈائریکٹ کسی بھی طریقے سے کچھ بھی سکھایا، چاہے وہ ہمارے ماں باپ ہیں، ہمارے بہن بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان سب لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں، بہت شکریہ. اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا. عدنان رؤف راجپوت کی اجازت دیجیے. پاکستان ٹریولنگ پیشن کو ہو سکے تو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس سے کامیاب بنائیے. بہت شکریہ.